Attar is my guide. By the grace of Allah, Attar is my guide. My murshid has changed millions of lives. My murshid has changed millions of lives. The prophetic sunnah. بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علیکم یا رسول اللہ. الحمدللہ عزوجل. اس وقت ہم دعوت اسلامی کے فیضان مدینہ برمنگم یو کے اندر حاضر ہیں اور الحمدللہ عزوجل یہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی برکتیں ہیں کہ الحمدللہ عزوجل مدنی چینل کی برکتیں ہیں کہ جس کو دیکھ کر کثیر لوگ الحمدللہ اسلام کی طرف مائل ہوتے ہیں اور اسلام کو قبول کرتے ہیں. الحمدللہ عزوجل یہ بھائی تشریف لائے اور انہوں نے کچھ اسلام کے بارے میں سٹڈی کیا تھا, مطالعہ کیا تھا آن لائن وغیرہ, اور کچھ ان کے دوست احباب تھے جنہوں نے ان کو اسلام کی دعوت دی اور یہ اس پر اسلام سے متاثر ہوئے, انہوں نے اسلام قبول کرنے کا الحمدللہ فیصلہ کیا. تو ہمارے پاس تشریف لائے ہیں, یہ بھائی نے اسلام قبول کر لیا ہے. تو چونکہ الحمدللہ رجب المرجب کا بابرکت مہینہ شروع ہو چکا ہے تو ان کا نام محمد رکھیں گے اور ان کو پکارنے کے لیے انشاءاللہ رجب ان کا نام یوز کیا جائے گا. یور نیم رجب. This is the blessed month of Rajab, Islamic month. This is the month of Rajab. So due to this, I'm giving you the name of Rajab. Rajab. Attar is my guide. By the grace of Allah, Attar is my guide. Love of the Nabi, care for the Ummah. Love of the Nabi, care for the Ummah. So much passion for the blessed Sunnah. So much passion for the blessed Sunnah. His service to the Deen cannot be denied. His service to the Deen cannot be denied. By the grace of Allah, Attar is my guide. Attar